ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان له ساعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا اللہ رب العالمین کا بہت بڑا کرم اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں زندگی میں ایک بار پھر عید الاضحیٰ کی ایک عظیم الشان نعمت عطا فرمائی. یہ ہمارے لیے اور عالم اسلام کے لیے ایک بہت بڑا دن ہے, خوشی کا دن ہے, عید کا دن ہے. اس مناسبت سے چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھی جائیں گی. اس موقع پر ہماری سب سے بڑی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہمیں مال سے نوازا ہے, ہم اللہ کی راہ میں جانور قربان کریں, اور یہ قربانی سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ کو اور ان کی سیرت کو یاد دلاتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے اور آپ کے نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو خواب کی شکل میں یہ حکم دیا کہ وہ اپنی اولاد کو ذبح کریں. جب یہ خواب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا تو اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے تیار ہو گئے, مگر اللہ رب العالمین نے جنت سے ایک جانور کو بھیجا جس کو اللہ رب العالمین نے اس قربان کرنے کا حکم دیا, اور یہ پھر یہ قربانی عید الاضحیٰ کی مناسبت سے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے اللہ رب العالمین نے لاگو کر دیا ہے. تو یہ قربانی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت اور اس کی یادگار کو, ان کی یاد کو ہم کو دہراتی ہے, یاد دلاتی ہے. لہذا جن کو اللہ رب العالمین نے مال سے نوازا ہے, دولت سے نوازا ہے, وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے قربانی کریں. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے نبی اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور اپنے رب کے لیے قربانی کرو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہتے ہیں من کان لہ سعۃ فلم یضحی فلا یقربن مصلانا, جس کو اللہ نے مال سے نوازا ہے, جس کو اللہ نے دولت سے نوازا ہے, اس کو اتنی طاقت ہے کہ وہ جانور خرید سکتا ہے, قربانی کر سکتا ہے, لیکن استطاعت کے باوجود بھی وہ قربانی نہیں کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. یعنی اس حدیث کے اندر یہ تعلیم دی جا رہی ہے, یہ تربیت کی جا رہی ہے, یہ نصیحت کی جا رہی ہے کہ ہم سب قربانی کریں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ کے اندر 10 سال تک تھے, ہر سال آپ قربانی کرتے تھے. اس سال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حج کیا, اس سال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے 100 اونٹ قربان کیا تھا. یہ معمولی بات نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے. تو اللہ رب العالمین کیا چاہتا ہے, ہمارے دل کا تقویٰ چاہتا ہے, ہمارے دل کو دیکھنا چاہتا ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہے کہ نہیں, ہمارے دل میں ایمان ہے کہ نہیں, ہمارے دل میں تقویٰ ہے کہ نہیں. یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم جانور کا خون بہائیں اور جانور کا گوشت کھائیں, یہ قربانی نہیں ہے.
قربانی اصل یہ ہے، لَن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم، اللہ رب العالمین کو قربانی کا گوشت نہیں پہنچتا ہے، اللہ رب العالمین کو قربانی کا خون نہیں پہنچتا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے تقویٰ کو چاہتا ہے، ولکن ینالہ التقویٰ منکم، لیکن ہمارا تقویٰ اللہ تعالیٰ کے یہاں پہنچتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دل کے جذبے کو دیکھنا چاہتا ہے کہ ہمارے دل میں ایمان کے تعلق سے، اسلام کے تعلق سے، اللہ کے تعلق سے، دین کے تعلق سے ہمارے دلوں کے اندر کتنا جذبہ ہے۔ یہ قربانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتی ہے کہ اگر یہ آج ہم جانور کی قربانی کر رہے ہیں اسلام کی خاطر، اللہ رب العالمین کی خاطر، اگر مال کی قربانی کی نوبت آئے تو ہم مال کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، وقت کی قربانی دینے کی ضرورت پڑے تو ہم اپنے وقت کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور اگر ایک اسٹیٹ ایسا آ جائے جہاں اپنی جان کی بازی لگانی پڑ جائے اور جان کی قربانی دینی پڑ جائے تو ہم سب کو ہمیشہ جان کی قربانی کے لیے بھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ یہی قربانی کا سبق ہے، یہی قربانی کا سبق ہے۔ زمانہ جاہلیت کے اندر بھی قربانی ہوتی تھی، لیکن وہ قربانی کیسی ہوتی تھی؟ جانور ذبح کرتے تھے، اس کا گوشت غیر اللہ کے لیے رکھ دیتے تھے، اپنے معبودان باطلا کے لیے بتوں پر رکھ دیتے تھے، اور جانور کا خون گھروں میں بتوں پر چھڑکتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے تردید فرمائی، کہا اس کی ضرورت نہیں ہے کہ جو جاہلیت کے اندر کھیل کھیلا جاتا تھا، خون کو گھروں پر، دیواروں پر اور بتوں پر چھڑکا جاتا تھا، اور اسی کے ساتھ بتوں پر گوشت کو لٹکایا جاتا تھا، یا بیت اللہ پر، یا اس طریقے سے جو ان کے معبودان باطلا تھے وہ گوشت لٹکاتے تھے اپنے معبودوں کے لیے، اپنے خداؤں کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے کہا لَن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینال التقویٰ منکم، اللہ کو گوشت کی ضرورت نہیں ہے، اللہ رب العالمین کو خون کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تو بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دل کے تقویٰ کو چاہتا ہے، ہمارے دل کو دیکھنا چاہتا ہے کہ ہمارے دل کے اندر اسلام کے تعلق سے، اللہ رب العالمین کے تعلق سے کیا جذبہ ہے۔ اللہ رب العالمین آگے فرماتا ہے کذلک سخرھا لکم، اللہ نے جانوروں کو ہمارے تابع بنایا ہے۔ جانور اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے، کس کے لیے بنایا ہے یہ جانور؟ کس کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے؟ ہم انسانوں کے لیے بنایا ہے، ہم انسان اس جانور کو ذبح کریں، اس کا گوشت کھائیں، اس کا دودھ پئیں، اور بڑے جانور ہو تو اس کی سواری کریں، جیسے اونٹ ہے اس کی سواری کریں۔ اللہ رب اللہ نے جانور کو پیدا کیا ہے ہم لوگوں کے لیے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ جانور ذبح کیا جا رہا ہے یہ جیو ہتیا ہے، جیسے جانور پر ظلم ہو رہا ہے، جو آج کی تاریخ میں کروڑوں اور ملین کی تعداد میں جانور قربان کی جائیں گے، یا کل کے روز عالم عرب کے اندر، عرب ممالک کے اندر بڑی قربانی کی گئی، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ جانوروں پر یہ ظلم ہو رہا ہے، یہ ظلم نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے جانوروں کو ہم لوگوں کے لیے بنایا ہے، ہمارے تابع بنایا ہے۔ اللہ نے جانور کی تخلیق اسی لیے کی ہے تاکہ ہم اس کا گوشت کھائیں، اس کا دودھ پئیں، اس کی سواری کریں، اور جب قربانی کا موسم آئے تو اللہ کے نام پر، اللہ کی راہ میں جانور قربان کریں۔ لتکبروا اللہ علی ما ہداکم، اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ نے جو تم کو ہدایت دی ہے تم اللہ کی تکبیر بیان کرو، اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ یہ عید کا دن ہے، تکبیر کا دن ہے، یہ ذکر و اذکار کا دن ہے، اور اسی طریقے سے نماز کے اندر آپ دیکھیں کہ نماز کی شروعات جب ہوئی تو تکبیر تحریمہ کے بعد 7 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا گیا، 2 رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے پہلے 5 مرتبہ تکبیر زائد کا اہتمام کیا گیا۔ مقصد کیا ہے؟ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کی بڑائی موجود ہو۔ اللہ اکبر کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اللہ تعالیٰ جب سب سے بڑا ہے تو اس کا حکم بھی سب سے بڑا ہے، اللہ رب العالمین سب سے بڑا ہے تو اس کا حکم بھی سب سے بڑا ہے، اس کا دین بھی سب سے بڑا ہے، اس کا اسلام بھی سب سے بڑا ہے۔ اس کا حکم جہاں پہ آ جائے دنیا کے سارے حکموں پر اللہ کے حکم کو مقدم رکھا جائے گا، دنیا کے سارے حکموں کو ٹھکرا دیا جائے گا، چاہے وہ ماں باپ ہو، چاہے رشتہ دار ہو، چاہے بال بچے ہو، دنیا کی کوئی اور ہستی ہو، جہاں اللہ کا حکم آ گیا وہاں اللہ کے حکم کو فالو کیا جائے گا، اللہ کے حکم کو مقدم کیا جائے گا۔ یہ ہے اللہ اکبر کا معنی۔ اور جب جانور قربان کیا جاتا ہے اللہ کے نام پر، بسم اللہ واللہ اکبر، اللہ کے نام سے، اور اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، یہاں بھی اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ یہ قربانی ایک بڑی عبادت ہے، قربانی یہ بڑی عبادت ہے جو ایک جانور کی شکل میں ایک مخصوص وقت میں، مخصوص دنوں میں کی جاتی ہے، لیکن یہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہی سب سے بڑی عبادت ہے۔
اس سے بھی بڑی عبادت اور قربانی سے بڑھ کر کے بھی ایک بڑی قربانی ہے جس سے ہم اور آپ غفلت برتتے ہیں. وہ قربانی کیا ہے؟ نماز کی پابندی کرنا. ہم جو جانور قربان کر رہے ہیں, نماز جو قربان نماز کے بعد ابھی قربانی کرنے والے ہیں, اس قربانی سے بڑھ کر نماز کی قربانی ہے. فصل لربک ونہر, یہاں قربانی سے پہلے نماز کا ذکر کیا جا رہا ہے. ہماری نماز غائب ہے, اس قربانی سے کیا فائدہ ملنے والا ہے؟ ہماری فجر کی نماز آج غائب تھی, کیا اس قربانی سے ہم کو ملنے والا؟ کچھ نہیں ملنے والا ہے. نماز سب سے بڑی عبادت ہے, نماز سب سے بڑی قربانی ہے. یہ تو ہر روز ہے, ہر روز دن کے اندر پانچ مرتبہ ہم کو مسجد میں آ کر کے باجماعت نماز پڑھنا ہے, اور یہ سب سے بڑی قربانی ہے, یہ سب سے بڑی عبادت ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت اللہ کی تعمیر کیوں کی تھی؟ وہ ہماری نماز کا قبلہ ہے. ہم نماز کے اندر اپنے پچھم کی طرف کھڑے ہوتے ہیں اور اپنا چہرہ کعبہ کی طرف کرتے ہیں. کعبے کی تعمیر ابراہیم نے کیوں کی تھی؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ اس کو قبلہ بنایا جائے, نماز کی پابندی کی جائے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے دعا کی تھی, اپنی اولاد کے لیے دعا کی تھی کہ نماز کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے, تو یہ نماز یہ قربانی سے بڑھ کر کے عبادت ہے. اور کل قیامت کے دن اسی نماز کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا. ان اول ما يحاسب به العبد من امره يوم القيامه صلاته. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کل قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا, قربانی کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. قربانی عبادت ضرور ہے, قربانی ہم کو کرنا ضرور ہے, لیکن ہماری سب سے پہلی توجہ توحید کے بعد, ایمان کے بعد نماز کے تعلق سے ہونا چاہیے. نماز ہماری غائب ہو, دوسری بات ہے یہ ہم کو فائدہ نہیں پہنچائے گی. اس لیے کل قیامت دن ہم سے سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. نماز درست ہوگی, حساب و کتاب آسان ہوگا. نماز میں اگر خرابی ہوگی تو پھر دوسرا حساب مشکل ہو جائے گا, اور سوائے جہنم کو کوئی راستہ نصیب نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین نے قربانی کے سیاق میں ایک بہت بڑا ہم کو حکم یہ دیا ہے کہ ہم قربانی ضرور کریں, لیکن اس قربانی کے گوشت کو صرف اپنے لیے خاص نہ کریں. فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ, کہ جب قربانی کر لو, جانور زمین پر گر جائے, اس کی روح نکل جائے, اس کا خون بہ جائے, اس کا گوشت تم بھی کھاؤ اور غریبوں کو بھی کھلاؤ. آج بہت سارے لوگ بڑے بڑے موٹے موٹے بکرے قربان کرتے ہیں, بڑے بڑے جانور قربان کرتے ہیں, بڑی قربانی کرتے ہیں. قربانی تو کر لی ہے, مگر قربانی کس کی ہے؟ جانور کی قربانی کی ہے, گوشت کی قربانی نہیں کی. قربانی ہم سب کو یہ سبق سکھاتی ہے کہ جیسے ہم اللہ رب العالمین کا نام لے کر کے جانور ذبح کرتے ہیں, قربان کرتے ہیں, تو یہ قربانی صرف اپنے کھانے کے لیے نہ ہو, بلکہ گوشت کی بھی قربانی ہونی چاہیے. گوشت بھی ہم دوسرے کو دیں, ہم خود کھائیں دوسروں کو بھی کھلائیں, ہم خود کھائیں غریبوں کو بھی کھلائیں, ہم خود کھائیں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی کھلائیں. اپنی قربانی کے گوشت میں ایک حصہ اپنے غریبوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, کمزوروں کے لیے بھی رکھیں. ایسا نہ ہو کہ ہم فریج میں رکھنے کے چکر میں ہم پورا کا پورا جانور ہم گوشت کیا ہے فریج میں اسٹور کر دیں, اور ہمارا غریب, ہمارا پڑوسی, ہمارا رشتہ دار کیا ہے گوشت سے محروم ہو جائے. یہ قربانی نہیں ہے. قربانی یہ ہے کہ ہم خود گوشت اس کا کھائیں, اور کھانے کے ساتھ ساتھ اپنے جو سماج میں غریب ہیں, کمزور ہیں, رشتہ دار ہیں, دوست احباب ہیں, ان کے لیے بھی اپنا ایک حصہ تیار رکھیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قربانی کرتے تھے, اس کا گوشت دوسروں کے اندر تقسیم کرتے تھے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس سال حج کیا تھا 100 اونٹ کی قربانی کی تھی, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا گوشت تقسیم کر دیا, کھلا دیا. اسی طریقے سے قربانی کے تعلق سے ایک اہم بات ہم یہ کرنی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو جو زندگی عطا کی ہے ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ وقت جو گزر رہا ہے, یہ برف کی طرح پگھل رہا ہے, یہ وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے. ہم روز بروز قیامت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں, موت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں, اور پھر قبر سے قریب ہوتے جا رہے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دنیا کی رنگینوں میں پھنس کر کے دنیا کو حاصل کرنے کے چکر میں اپنی عاقبت کو برباد کر بیٹھیں, اپنی آخرت کو فراموش کر بیٹھیں. یہ بہت بڑی نادانی ہوگی. یہ ہر روز جو عید آتی ہے, جو سال بدلتا ہے, یہ پیغام دیتا ہے کہ یہ وقت گزر رہا ہے. یہ ایک عید گزر گئی, ہمارا ایک سال مکمل ہو گیا. یہ 1442 ہجری چل رہی ہے,
یہ اسلامی کیلنڈر کا آخری مہینہ ہے، ذی‌الحجہ کے بعد محرم شروع ہوگا، یہ سال ختم ہو رہا ہے، یہ عید آئی ہے، یہ سال ختم ہو رہا ہے، 1442 ہجری چل رہی ہے، 1443 ہجری آنے والی ہے، یہ سال مکمل ہو رہا ہے، یہ نصیحت ہم سب کے لیے ہے، یہ وقت ہم سے رخصت ہو رہا ہے، ہم عاقبت اور آخرت سے اور قبر کی منزل سے روز بروز قریب ہو رہے ہیں، اس لیے ہم سب کو اپنی آخرت کی یاد کرنا چاہیے اور اللہ رب العالمین کی ملاقات اور جنت کی طرف ہمارے دلوں میں پیدا ہونی چاہیے، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ہم سب کو فکر ہونی چاہیے۔ اسی طریقے سے ایک نصیحت خواتین کے لیے بھی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام عید کے خطبے کے اندر خواتین کو بھی نصیحت کرتے تھے، اللہ کے نبی کہتے تھے یا معاشر النساء تصدقن فإنی أريدكن أكثر أهل النار، اے عورتوں کی جماعت تم اللہ کی راہ میں صدقہ کرو، تم صدقہ کرو، خیرات نکالو، کیونکہ میں نے تمہاری تعداد جہنم کے اندر سب سے زیادہ دیکھی ہے، مردوں کے مقابلے میں جہنم کے اندر عورتیں زیادہ جائیں گی۔ یہ ہماری مائیں اور بہنیں سن رہی ہیں، یہ غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ اے عورتوں کی جماعت تم صدقہ کرو، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو، جو اللہ نے تم کو دیا ہے صدقہ تو خیرات نکالا کرو، کیونکہ میں نے تم کو جہنم کے اندر سب سے زیادہ پایا ہے۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صدقہ کرنے سے آدمی جہنم کی آگ سے بچتا ہے، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے عبادت کے طور پر یہ حکم دیا کہ تم اللہ کی راہ میں صدقہ کرو۔ پوچھا خواتین نے ہماری غلطی کیا ہے، ہمارا قصور کیا ہے کہ ہماری تعداد جہنم میں سب سے زیادہ ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکفرن اللعنہ و تکفرن الاشیر، تم شوہروں کی سب سے زیادہ نافرمانی کرتی ہو اور پھر تم اپنی زبان درازی کرتی ہو، کثرت سے لان تان کرتی ہو۔ ہماری مائیں اور بہنیں کان کھل کر سن لیں کہ آج یہ بیماری بہت عام ہے۔ ایک بیوی ہے وہ اپنے شوہروں کی قدم قدم مخالفت کرتی ہے، جو کوئی معمولی جرم نہیں ہے، ہر روز لڑتی اور جھگڑتی ہے، ہر روز مخالفت کرتی ہے۔ ہماری مائیں اور بہنیں یہ کان کھول کر کے سن لیں، یا ہماری بیٹی ہے، ہم اپنی بیٹی کی تربیت ایسی کریں کہ وہ اپنے گھر میں جب جائے تو اپنے گھر کے ایک مثالی بیوی بن سکے، اپنے گھر کے ایک مثالی بہو بن سکے، اپنے گھر میں رہے تو ایک مثالی بہن بن سکے۔ یہ ماں اور بہنوں کے اندر ایک بہت بڑی خرابی پائی جاتی ہے، وہ اپنی زبان کو قیدی کی طرح استعمال کرتی ہیں، وہ ہمیشہ شوہروں کو ٹھیس پہنچاتی ہے، شوہروں کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ یہ بہت دکھ کی بات ہے، یہ بہت درد کی بات ہے۔ جب میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہوگا سماج مضبوط ہوگا، اور جب یہ میاں بیوی کا رشتہ کمزور ہوگا تو سمجھ جائیے کہ گھر بگڑے گا، اولاد بگڑے گی، سماج اور معاشرہ بگڑے گا۔ اور آج صورتحال یہی ہے، ہر گھر کی کہانی یہی ہے کہ میاں بیوی کے اندر شدید اختلاف ہے، میاں بیوی کے اندر ہمیشہ جھگڑے ہوتے ہیں، بیوی ہمیشہ شوہروں کی مخالفت کرتی ہے، شوہروں کی نافرمانی کرتی ہے۔ تو یاد رہنا چاہیے ایسی خواتین کو، اور کان کھول کر کے سن لینا چاہیے ایسی خواتین کو کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہی حکم دیا ہے کہ عورتوں کی تعداد جہنم میں مردوں کے مقابلے میں زیادہ ہوگی۔ اس کی وجہ بیان فرمائی کہ وہ شوہروں کی نافرمانی کرتی ہے۔ عورتوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شوہر کا مقام اسلام نے بہت بڑا بنا کے رکھا ہے، الرجال قوامون علی النساء، یہ مرد عورتوں پر حاکم ہیں۔ ایک بیوی کی، ایک عورت کی ذمہ داری بنتی ہے، جیسے ایک ذمہ دار آدمی یا ملک کے اندر ایک بادشاہ ہوتا ہے، ایسے ہی ایک شوہر کا ایک مقام ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے، کہا کہ اگر میں عورتوں کو حکم دیتا تو اللہ کو چھوڑ کر کسی مخلوق کا سجدہ کریں، جبکہ اللہ کے علاوہ کسی مخلوق کا سجدہ کرنا جائز نہیں ہے۔ اللہ کے نبی یہ کہتے ہیں اگر میں حکم دیتا کہ عورت کسی کا سجدہ کرے تو میں حکم دیتا کہ وہ عورت اپنے شوہر کا سجدہ کرے۔ اسلام میں شوہر کا مقام بہت بڑا ہے۔ میں نے جیسے جملہ کہا کہ جیسے ایک ملک کا بادشاہ ہوتا ہے، بادشاہ کا جو مقام ہوتا ہے، جیسے بادشاہ کی تعظیم ہوتی ہے، بادشاہ کی جو عزت ہوتی ہے، بادشاہ کا جو وقار ہوتا ہے، بادشاہ کا جو روب اور دبدبہ ہوتا ہے، ویسی ہماری ماں اور بہنوں کو اور ہماری خواتین کو، یہ ہماری بیویوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے شوہروں کے مقام کو ایسے ہی درجہ دیں جیسے وہ اپنے ملک کے بادشاہ کو وقار اور درجہ دیتے ہیں۔ اسلاف کہا کرتے تھے، ہمارے اسلاف کہتے تھے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی سیرت کو پڑھ لیجئے اور دیگر ہمارے اسلاف کی سیرت کو پڑھ لیجئے، اس وقت کی خواتین یہ کہتی ہیں کہ ہم اپنے شوہروں کی ایسے ہی عزت کرتے ہیں جیسے ہم اپنے امیروں اور بادشاہوں کی عزت کرتے ہیں۔ اگر یہ میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہوگا،
ان دونوں کے درمیان محبت ہوگی، ان دونوں کے درمیان الفت ہوگی، ان دونوں میں بحث و تکرار نہیں ہوگی، اختلاف نہیں ہوگا، جھگڑا نہیں ہوگا، تو وہ رشتہ مضبوط ہوگا، گھر مضبوط ہوگا، معاشرہ مضبوط ہوگا. اگر میاں بیوی کے درمیان اختلاف ہوگا اور شوہر میاں بیوی کے درمیان نافرمانی ہوگی اور بیوی اپنے شوہر کی ناقدری کرے گی، تو اس صورت میں یاد رہے کہ شوہر کو اللہ رب العالمین نے یہ بھی اختیار دیا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے کر کے جا کر کے دوسری شادی کر لے. تو ہماری بیویوں کو، ہماری ماں اور بہنوں کو ڈرنا چاہیے اس خوف سے کہ ہم جو مخالفت کر رہے ہیں کہیں یہ ہمارا شوہر ناراض ہو کر کے ہم کو طلاق نہ دے، ہم کو چھوڑ نہ دے. اس لیے کہ شوہر کو اللہ نے یہ پاور دیا ہے کہ اگر بیوی نافرمانی کرتی ہے، اگر بیوی ناقدری کرتی ہے تو شوہر کے لیے جائز ہے، بلکہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بلکہ ایک واجب ہو جاتا ہے کہ بیوی کو چھوڑ دیا جائے، بیوی کو چھوڑ دیا جائے. تو یہ ڈرنا چاہیے ہماری بیویوں کو. یہ وقت بہت کم ہے، ہم ایسے موقع پر ہم کو اور آپ کو یہ نصیحت کی جاتی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کا تقویٰ اختیار کریں، اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر بسائیں، اللہ پر ایمان رکھنے کے ساتھ اللہ رب العالمین کے قانون پر عمل کرنے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو اور سارے مسلمانوں کو کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور جو پریشان اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو قبول، ان کی پریشانی کو دور فرمائے اور ان کی تندرستی کو دور فرمائے، اور جو بیماری پھیلی ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس وبا اور بلا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور جو ہم سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے اور ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور ہم سب کو، آپ سب کو جہنم کی آگ سے بچائے، حساب و کتاب کی سختی سے بچائے، اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ملک کے جو بگڑتے حالات میں تبدیلی آ رہی ہے یا حالات بدل رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اصلاح فرمائے، اور مہنگائی کی جو شرح بڑھتی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ اس کو کنٹرول فرمائے اور ہم سب کے لیے آسانی فرمائے، اور جو اللہ تعالیٰ جو ہمیں پریشان ہے اللہ تعالیٰ کی پریشانی کو دور فرمائے، ہماری نمازوں کو قبول فرمائے، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اور اسی طریقے سے ہم جو قربانی کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم جو قربانی کر رہے ہیں اس قربانی کے ساتھ ہم اللہ کی راہ میں صدقات و خیرات جو کریں اللہ تعالیٰ اس کو بھی اللہ تعالیٰ تو قبول فرما لے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم لسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.